نے اب تک کا سب سے اچھا پیزا کب کھایا؟ آسان سوال، پچھلی گرمیوں میں جو اسکائی لینڈ پارک میں ریسٹورینٹ تھا، چکن ٹکا پیزا اور پیپرونی پیزا، میں تو سب کچھ ہی ہڑپ کر گیا۔ زبردست فٹ بال میچ۔ اس سیزن کا دوسرا کھیل 4 سیکنڈ رہ گئے ہیں، کیا ٹکر تھی! اور وہ زبردست تاش کی بازی۔ تیار؟ مجھے اب صرف 14 اور تاش کے پتے، 15 گلو پر اور شتر مرغ کا ایک انڈا چاہیے۔ گزمو، ہمارے پاس ان میں سے کچھ بھی نہیں۔ ٹھیک ہے پھر، تاش کی دوسری بازی ہو جائے۔ ہمیں یہ سب کسی صورت نہیں ملنے والا، بھول جاؤ۔ اوہ، سپر بک کا وہ یادگار سفر جس میں سچ مچ کا جن تھا۔ داؤد اور جولیت، سپر بک کا سب سے اچھا سفر جس میں شولے والے تلوار تھے۔ شتر مرغ کا انڈا ہی مل جائے۔ میں سمجھ گیا، میکائل اور لوسیفر کی فردوس میں جنگ۔ مجھے معلوم ہے سپر بک کا سب سے اچھا سفر۔ جس میں کیا تھا؟ کچھ نہیں، بس بہترین سفر تھا، سپر بک کا بڑا اہم سفر۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ واہ، ذرا سوچو جوائے، ہم نے سپر بک کے ساتھ جتنے بھی سفر کیے ہیں، کیا ہم بہترین سفر کر چکے ہیں جو سب سے زیادہ اہم ہے؟ سپر بک کا سارے زمانے میں سب سے زبردست سفر شاید ہم نے کیا ہی نہ ہو۔ سپر بک۔ میں تمہیں ایسی چیزیں دکھانے لے جا رہا ہوں جب سے خدا نے انسان کو زمین پر پیدا کیا، تب سے شروع کر کے تو ان گزرے ایام کا حال جو تجھ سے پہلے ہو چکے پوچھ، اور آسمان کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک دریافت کر، تو اتنی بڑی واردات کی طرح کبھی کوئی بات ہوئی نہ سننے میں آئی۔ میرے جی سینسز بتا رہے ہیں ہم مدیان کے ملک میں ہیں اور سال ہے۔ ارے ارے، یہ کون لوگ ہیں؟ کیا آپ مسافر ہو، راستہ بھول گئے ہو؟ ہم راستہ نہیں بھولے، میرا ارادہ تھا کہ میرا مطلب ہے، کہا جا سکتا ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہاں کچھ تازہ گھاس ملے گی۔ اور یہاں اور پتا ہے ہم اس جگہ کے نہیں ہیں۔ میرا نام کرس ہے، یہ جوئے اور گزمو ہیں۔ میں موسا ہوں، لیکن مجھے معاف کرنا، مجھے اپنے ریوڑ کی بھٹکی ہوئی بھیڑوں کو واپس لانا ہوگا۔ ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں۔ آپ کی مدد کے لیے شکریہ بچوں۔ یہ تو واقعی بڑا انوکھا ملک ہے، آپ یہاں کافی عرصے سے رہتے ہیں موسیٰ؟ کئی سالوں تک میں مدیان میں رہا ہوں۔ اچھا، پہلے آپ کہاں رہتے تھے؟ میں مصر میں رہتا تھا، جہاں میں نے فرعون کا بیٹا بن کر پرورش پائی۔ رکھیے، فرعون؟ مصر کے بادشاہ جیسا فرعون؟ ہاں، لیکن وہ پرانے فرعون کا زمانہ تھا۔ اگرچہ میری پرورش ایک مصری کی طرح ہوئی، لیکن میں پیدائشی عبرانی تھا۔ ایک دفعہ میں نے دیکھا کہ ایک مصری داروغہ غلام کو پیٹ رہا تھا۔ میں نے اس کا ہاتھ روکنے کی کوشش کی، لیکن اس نے مقابلہ کیا اور میں نے اسے مار گرایا۔ یہ زندگی کا ایک اور دور تھا، اور مجھے یہاں مدیان میں پناہ مل گئی، اور میں کئی سال تک ہنسی خوشی زندگی گزارتا رہا، اپنا گھرانہ پالتا اور ریور سنبھالتا رہا۔ اور سارے غلام آزاد ہو گئے ہیں نا؟ مجھے افسوس ہے کہ نہیں، میرے لوگ ابھی تک غلامی میں پھنسے ہیں، اور اب وہ ایک نئے فرعون کو سجدہ کرتے ہیں جو اور زیادہ ظالم ہے۔ موسیٰ، دیکھو موسیٰ،
موسیٰ میں حاضر ہوں. ادھر مت آ, اپنے پاؤں سے جوتا اتار, کیونکہ جس جگہ تو کھڑا ہے وہ مقدس زمین ہے. میں تیرے باپ کا خدا یعنی ابراہیم کا خدا, اسحاق کا خدا اور یعقوب کا خدا ہوں. میں جو ہوں سو میں ہوں. کیا موسیٰ جھاڑی سے باتیں کر رہے ہیں؟ دیکھو جھاڑی میں آگ لگی ہے لیکن وہ جل نہیں رہی. میں نے وہ ظلم جو مصری ان پر کرتے ہیں دیکھا ہے, اور ان کی فریاد جو بیگار لینے والوں کے سبب سے ہے سنی. میں ان کے دکھوں کو جانتا ہوں. سو ابا میں تجھے فرعون کے پاس بھیجتا ہوں کہ تو میری قوم بنی اسرائیل کو مصر سے نکال لائے. لیکن میں کون ہوں جو فرعون کے پاس جاؤں اور بنی اسرائیل کو مصر سے نکال لاؤں؟ فرعون بڑا ظالم اور سرکش انسان ہے, وہ میری بات کیوں سنے گا؟ میں ضرور تیرے ساتھ رہوں گا. تیرے لیے یہ نشان ہوگا کہ جب تو ان لوگوں کو مصر سے نکال لائے گا تو تم اس پہاڑ پر خدا کی عبادت کرو گے. لیکن اگر انہوں نے میرا یقین نہ کیا اور میری بات نہ سنی, اگر انہوں نے کہا کہ خداوند نے تجھے نہیں بھیجا. تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ یہ ایک لاٹھی ہے. اسے زمین پر ڈال دے. تم نے دیکھا, میں موسیٰ سے کہوں گا کہ مجھے یہ ضرور سکھائے. اپنا ہاتھ بڑھا اور اس کی دم پکڑ لے. خداوند میں تو ٹھیک سے بات بھی نہیں کر سکتا, نہ تو پہلے اور نہ ہی اب ٹھیک ہوں. یہاں تک کہ تو نے جب اپنے بندہ سے کلام کیا تو میں رک رک کر بولتا ہوں, میرے الفاظ الجھ جاتے ہیں. آدمی کا منہ کس نے بنایا ہے؟ کون گونگا یا بہرا یا بینا یا اندھا کرتا ہے؟ کیا میں ہی جو خداوند ہوں یہ نہیں کرتا؟ سو اب تو جا, میں تیری زبان کا ذمہ لیتا ہوں اور تجھے سکھاتا رہوں گا کہ تو کیا کہے. موسیٰ ہارون میرے بھائی, تم سے دوبارہ مل کر اچھا لگا. بہت ہی عجیب بات ہوئی ہے, خدا نے مجھ سے بھی بات کی, مجھے تم سے ملنے کو کہا. خدا نے مجھ سے کہا کہ مصر کو جا اور اپنے لوگوں کو رہائی دلا, اور مجھے ڈر ہے کہ جو خدا نے مجھ سے کہا ہے میں نہیں کر پاؤں گا. جہاں پناہ عالی مرتب فرعون. دو چرواہے حاضر ہونا چاہتے ہیں, وہ عبرانی غلاموں کی طرف سے آنے کا دعویٰ کرتے ہیں. کیا میں انہیں واپس بھیج دوں؟ نہیں, انہیں اندر بلاؤ, مزہ آئے گا. فرعون تمہیں ملیں گے. شاہی دربار میں کیچڑ لے کر نہ آئیں. آلی جا, جہاں پناہ فرعون. آگے بولو کیڑے مچھر. جہاں پناہ فرعون. خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میرے لوگوں کو جانے دے تاکہ وہ بیابان میں میرے لیے عید کریں. کون ہے یہ خداوند اور بھلا میں اس کی بات کیوں مانوں؟ میں خداوند کو نہیں جانتا اور نہ ہی میں اسرائیل کو یہاں سے جانے دوں گا. میرا خیال ہے کہ یہ نہ ہے. انہیں میری نظروں سے دور لے جاؤ تاکہ یہ وہاں جا کر عید کریں. او چرواہو,
فرعون چاہتے ہیں تمہارے عبرانی ساتھیوں کو ایک فرمان دیں۔ تمہاری گستاخی کی وجہ سے وہ غلاموں کا کام بڑھا رہے ہیں۔ جاؤ موج کرو۔ اے خداوند، تو نے کیوں اپنے لوگوں کو دکھ میں ڈالا؟ تو نے مجھے یہاں کیوں بھیجا؟ اب تو دیکھ میں فرعون کے ساتھ کیا کرتا ہوں، تب وہ زوراور ہاتھ کے سبب سے ان کو جانے دے گا اور وہ ان کو اپنے ملک سے نکال دے گا۔ ایک بار پھر سے اے عالی مرتبت فرعون، خداوند کے نام سے تجھے کہتے ہیں کہ بنی اسرائیل کو ان کی غلامی سے رہائی دے دے۔ اور ایک بار پھر سے میں کہتا ہوں نہیں، اور تم اپنے اس نام نہاد خدا سے کہہ دو جو ایسے بڑے مطالبات کرتا ہے کہ میری سلطنت میں اس کا کوئی اختیار نہیں۔ اچھا تو پھر دیکھ۔ مجھے اپنے جادو کے تاج کو پھینٹ لینا چاہیے۔ زبردست جادوگر حاضر ہوں۔ یہ کام تو میرے دربار کے جادوگر بھی کر سکتے ہیں جو تمہارا خدا کر سکتا ہے۔ میں نے ایک سانپ کو کبھی دوسرے سانپ کو نگلتے ہوئے نہیں دیکھا۔ نکل جاؤ یہاں سے اور اپنے لوگوں سے کہہ دو کہ میں انہیں کبھی جانے نہیں دوں گا۔ فرعون، خداوند عبرانیوں کے خدا نے مجھے تیرے پاس یہ کہنے بھیجا ہے کہ میرے لوگوں کو جانے دے تاکہ وہ بیابان میں میری عبادت کریں۔ میں تمہیں خبردار کرتا ہوں موسیٰ کہ میرے صبر کا امتحان مت لو، ورنہ تمہیں اور ان عبرانیوں کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، پھر یہ پانی خون میں بدل جائے گا۔ آج شام میں محل میں غسل کروں گا۔ آخر یہ چاہتا کیا ہے؟ خداوند یوں فرماتا ہے کہ میرے لوگوں کو جانے دے تاکہ وہ بیابان میں میری عبادت کریں۔ کبھی نہیں۔ تو پھر مصر پر اور وبائیں نازل ہوں گی۔ مینڈک، جوئیں، مکھیاں، جانوروں کی بیماری، چالے، اولے، ٹڈیاں، نہیں نہیں نہیں، اے طاقتور را، ابدی سورج کے دیوتا، ہمیں اس چرواہوں کے خدا کی اذیتوں سے بچا۔ ٹھیک، یہ راہ کو سبق سکھائے گا۔ یہ بہتر ہے۔ ہیلو، نہیں،
میں فرعون اور مصریوں پر ایک بلا اور لاؤں گا۔ خداوند مصر کے بیچ میں سے گزر جائے گا اور ملک مصر کے سب پہلوٹے مر جائیں گے، لیکن اسرائیل کا ہر ایک گھرانہ برے کا خون اپنے دروازے کی چوکھٹ پر نشان کے طور پر لگائے، اور خداوند برے کا خون دیکھے گا اور ان گھروں کو چھوڑ جائے گا۔ یہاں تک کہ فرعون کا پہلوٹا بھی مرے گا۔ نہیں، نکل جاؤ، میرے لوگوں کو چھوڑ دو اور باقی اسرائیلیوں کو اپنے ساتھ لے جاؤ۔ کہ ضرور وہ لاکھوں اسرائیلی غلام ہوں گے۔ اب ہم غلام نہیں، خدا کا شکر ہو، اور موسیٰ کا بھی۔ وہ ہمیں ایک نئی زندگی دلائے گا۔ آلی جا، ہم نے اسرائیلیوں کو کیوں جانے دیا؟ غلاموں کی اتنی جرات کہ فرعون کو حکم دے، ان کو اپنے کیے کی سزا ملنی چاہیے۔ کپتان، لشکر اکٹھا کرو اور سارے مصری رتھوں کو تیار کرو، ہم ان گھنونے اسرائیلیوں کو کچل ڈالیں گے اور اس بار ایک بھی ہمارے ہاتھوں سے نہیں بچے گا۔ راستے میں بحر کلثوم ہوتے ہوئے ہم لوگ خدا کے اس پہاڑ تک کس طرح پہنچیں گے؟ موسیٰ جانتے ہیں کہ وہ ہمیں کہاں لے جا رہے ہیں، اور یہ بھی جانتے ہوں گے کہ ہم کیسے جائیں گے۔ موسیٰ، فرعون اپنے لشکر کے ساتھ راستے میں ہے۔ ایمان رکھو، خدا کا اپنا منصوبہ ہے۔ موسیٰ، آپ تو نہیں جانتے ہوگے نا کہ منصوبہ کیا ہے، یا جانتے تھے؟ نہیں، ابھی تک نہیں، لیکن مجھے پتا ہے کہ خدا ہمارے ساتھ ہے اور وہ ہمیں راستہ دکھائے گا۔ دیکھو، کیا ہو رہا ہے؟ آگے بڑھتے رہو سبھی، ہم نے ان کو بحر قلزم پر پھنسا دیا ہے۔ موسیٰ، تو کیوں مجھ سے فریاد کرتا ہے؟ بنی اسرائیل سے کہہ کے وہ آگے بڑھیں۔ تو اپنی لاٹھی اٹھا اور اپنا ہاتھ سمندر کے اوپر بڑھا اور اسے دو حصے کر۔ خداؤں کے ناموں میں کیا پڑا ہے؟ کس کا انتظار کر رہے ہو؟ پیچھا کرو۔ ہاں،
بھی اسرائیلی زندہ نہیں بچنا چاہیے۔ کیا یہ سب کے سب اسرائیلی ہیں؟ یقیناً مجھے امید تو یہی ہے، چونکہ فرعون کا لشکر آ رہا ہے۔ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ خدا ایک عام سے چرواہے کو چن لے گا اپنی قوم کو بچانے کے لیے۔ کرس، ایسا ہو رہا ہے، ہم واپس جا رہے ہیں۔ یہ تھا حیرت انگیز۔ یہ تو آج تک سپر بک کا سب سے زبردست ایڈونچر تھا۔ مان گئے، لیکن تم جانتے ہو کیا، پھر بھی جن والا سفر بہت زبردست تھا، جس میں شولے برساتی ہوئی تلواریں تھی۔ ہاں، تو اس کا مطلب ہے ابھی اور بہت سے ایڈونچر باقی ہیں، مجھ سے تو انتظار نہیں ہوتا۔ کیا میں نے یہ کہا؟ ہمیں سپر بک کو ڈھونڈنا ہوگا تاکہ وہ ہمیں ایک نئے سفر پر لے جائے۔ سپر بک؟ تم کہاں ہے سپر بک؟ تم اسے کبھی نہیں، وہ تو اپنی مرضی کی مالک ہے۔ سپر بک، راستوں میں بے خدا کے کھل جاتے ہیں۔